إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلام عليه. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا تلقتم النساء فتلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. النبي صلى الله عليه وسلم، جب تم عورتوں کو طلاق دو تو ان کی عدت کے وقت میں طلاق دو، اور اس وقت کو شمار کرو. اللہ مالک کی توفیق سے متعدد خطبات جمعہ میں طلاق کے حوالے سے بات عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جا رہی ہے. اللہ مالک ہر مسلمان گھرانے کو اس مصیبت سے محفوظ رکھے. گزشتہ خطبہ جمعہ میں بات یہاں تک پہنچی کہ جو شخص اپنی بیوی کو ایک ہی مجلس میں تین دفعہ طلاق دے تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی طلاق کو ایک طلاق قرار دیا، اور ایسی طلاق دینے والے کو رجوع کا حق عطا فرمایا. جناب صدیق رضی اللہ تعالی انہوں کے دور خلافت میں بھی معاملہ اسی طرح چلتا رہا. جناب فاروق رضی اللہ تعالی ان کے دور خلافت میں بھی ابتدا میں صورت حال یہی رہی. پھر انہوں نے فرمایا کہ لوگوں کو ایک معاملہ میں مہلت دی گئی تھی، لیکن انہوں نے جلدی کی تو ہم اسی کو ان پر جاری کر دیتے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی ان کے فیصلے کے حوالے سے کچھ باتیں. ایک بات یہ کہنا
کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو حکم دیا اس پر امت کا اجماع ہوا، امت کا اتفاق ہوا، یہ درست نہیں، یہ نادرست اور غلط ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، وہ ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک طلاق ہی قرار دیتے. عشرہ مبشرہ میں سے عبد الرحمن ابن عوف اور الزبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہما، وہ بھی ایک مجلس کی تین طلاقوں کو ایک ہی طلاق قرار دیتے. جناب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی رائے بھی یہی تھی کہ تین طلاق جو ایک مجلس میں دی جائیں وہ تین نہیں ایک ہے. اور ان کے بعد ائمہ دین، ان میں سے بہت سے اسی رائے کے قائل رہے کہ تین طلاق ایک مجلس میں دی ہوئی ایک ہوتی. البتہ چاروں مشہور امام حضرات ائمہ مالک، ابو حنیفہ، شافعی اور احمد رحمہم اللہ تعالی، ان چاروں کی رائے میں ایک مجلس کی تین طلاقیں تین ہوتی ہیں. البتہ احناف میں سے، مالکیوں میں سے اور حنابلہ میں سے کئی ایک علماء ایک مجلس کی تین طلاقوں کو ایک ہی طلاق قرار دیتے. اب سوال یہ ہے کہ اس بارے میں کیا کیا جائے. دو آراء ہیں جو ذکر کر دی گئیں. جو حضرات ایک مجلس میں تین کو تین قرار دیتے ہیں، ان کی بہت بڑی دلیل یہی ہے کہ جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مجلس کی تین طلاقوں کو تین قرار دیا. اور جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی شان بہت ہی زیادہ، اس بارے میں دلائل و شواہد موجود ہیں، کوئی شک و شبہ. دوسرے حضرات اہل حدیث جو اس بات کو، اس بات کے قائل ہیں، ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ساری شان و عظمت کے باوجود امتی ہیں، نبی نہیں. اور جب نبی اور امتی کی بات میں ٹکراؤ ہو تو ہم پابند ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری سے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بلا شک و شبہ یہی ثابت ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک ہیں. دوسری بات، امام ابن قیم رحمہ اللہ نے لکھا کہ جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو حکم دیا وہ بطور صدا تھا، تعزیری حکم تھا. انہوں نے قانون کو تبدیل نہیں کیا کہ تین طلاقیں ایک مجلس کی ایک ہے، قانون تبدیل نہیں کیا، تعزیری طور پر بطور صدا انہوں نے
لوگوں کو جلد بازی سے روکنے کے لیے تین کو تین قرار دیا تاکہ لوگ اس جلد بازی سے باز آ جائیں. اس کے ساتھ ایک اور بات کی جانب میرے ساتھ توجہ فرمائیے. جو حضرات اللہ ہم سب پر رحم کرے اور ہم پر بھی رحم کرے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تابعداری کے نام پر تین کو تین کرتے ہیں, اس کے بعد اگر وہ خاتون پہلے خاوند کے پاس آنا چاہے تو کیا تدبیر بتلائی جاتی ہے. اس بارے میں دین میں کیا ہے, عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا موقف کیا ہے, ان کے صاحبزادے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا موقف کیا ہے, اس پہ کیوں غور نہیں کیا جاتا. آئیے میرے ساتھ اس بارے میں چند ایک باتیں بحوالہ شمار کر کے سماعت فرمائی. پہلی بات, حضرات ائمہ چار محدثین احمد, ترمذی, نسائی اور بیہقی, چار محدثین نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا, لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المحل والمحلل له. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے حلالہ کیا جائے دونوں پر لعنت کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس لیے بھیجے گئے, وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. لوگ مار مار کے زخمی کر دیں اور وہ بد دعا نہ کریں اور جو حلالہ کرے اور کروائے اس کے لیے لعنت کی دعا کریں, دعا نہیں بلکہ کہیں لعنت کی بد دعا کریں, تو وہ کام کرنا اس کی اجازت کہاں سے آئی. اسی بارے میں دوسری دلیل, امام ابن ماجہ اور امام حاکم نے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا اخبرکم بالتیس المعار, الا اخبرکم بالتیس المستعار, کیا میں تمہیں کرائے کے سانڈ کی خبر نہ دوں. صحابہ نے عرض کیا, بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیوں نہیں, کرائے کے احسان کی ہمیں خبر دیجیے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والمحلل, وہ حلالہ کرنے والا ہی ہے. اب کیا کیا, کہاں تک پہنچے, اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعن اللہ المحلل والمحلل له. اللہ تعالی نے اس پر لعنت کی جو حلالہ کرتا ہے اور جس کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے. نوٹ فرمانا, اللہ کے رسول اس کام کے کرنے والے کے لیے اور کام کے کروانے کے لیے کیا بد دعا دیتے, کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں پر لعنت کرے. اور دوسری حدیث میں
اللہ تعالی نے ان دونوں پر لعنت کی. اس حوالے سے تیسری دلیل, امام طبرانی اور امام حاکم نے حضرت نافع رحمہ اللہ سے روایت کیا, ایک شخص عبداللہ ابن عمر جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ان کے پاس آیا, عرض کیا ایک شخص نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دی, اب اس کے ایک بھائی نے طلاق دینے والے سے مشورہ کیا بغیر, اس سے تدبیر کیے بغیر اس خاتون سے شادی کر لی تاکہ نکاح ہو جائے, ازدواجی تعلقات ہو جائیں اور وہ اس کے بعد طلاق دے کے اپنے بھائی کے لیے جس نے طلاق دی اس کے لیے حلال کر دے. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا جواب سماعت فرمائیے, فرمایا الا نکاح رغبہ, اس نکاح سے وہ پہلے خاون کے لیے حلال نہ ہوگی. جس نکاح سے پہلے خاون کے لیے حلال ہوتی ہے وہ نکاح وہ ہے جو باقی رکھنے کے لیے کیا جائے. بات واضح ہو رہی؟ اس کے بھائی نے اگرچہ طلاق دینے والے بھائی سے مشورہ نہ کیا لیکن نکاح کرنے کا مقصد کیا تھا بولیے, تاکہ پہلے بھائی کے لیے حلال ہو جائے. فرمایا نہیں, ایسے نکاح سے پہلے بھائی کے لیے حرام حلال نہ ہوگی. اور اس کے بعد فرمایا کنا نعد هذا سفاہا علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں ہم ایسے نکاح کو بدکاری کا نام دیتے. ابن عمر پھر سماعت فرمائی, کیا بیان کر رہے ہیں, ایسا نکاح جس کی نیت طلاق دے کے پہلے طلاق دینے والے خاوند کے لیے حلال کرنا ہو, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں اس کا نام بدکاری تھا. اسی حوالے سے چوتھی دلیل, امام ابن ابی شیبہ, برسٹر صاحب نوٹ فرمانا, امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ قبیصہ بن جابر رضی اللہ تعالی, قبیصہ بن جابر رحمہ اللہ سے روایت کرتے ہیں جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا لا اوتی بمحل ولا محلل له الا رجمتهما, اگر میرے پاس حلالہ کرنے والا مرد اور حلالہ کرنے والی عورت لائی جائے تو میں دونوں کو سنسار کر دوں. اللہ کے یہ غور کریں, فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی پیروی کرنا ہے تو ادھوری کرنا ہے, 3 کو 3 بنایا. کیوں, کیا دلیل ہے؟ جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے 3 کو 3 بنایا, اب نکاح حلالہ کیا اور جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا فیصلہ کیا ہے,
اگر حلالہ کرنے والا اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا، حلالہ کرنے والا اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا اگر میرے پاس آ جائیں تو میں کیا کروں؟ بولو. اب یہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بات نہیں مانی. پانچویں بات، امام عبد الرزاق عبداللہ بن شریف العامری سے روایت کرتے ہیں، ابن عمر جناب فاروق کے بیٹے رضی اللہ عنہما، ان سے پوچھا گیا کسی طلاق دینے والے مرد کے لیے سابقہ بیوی کو جائز کرنے کے لیے نکاح کرنا اس کی کیا حیثیت ہے؟ فرمایا ذالک السفاح، وہ بدکاری ہے. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ لو ادرککم عمر رضی اللہ تعالی عنہ لنکلکم، اگر عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس کو دیکھ لیتے تو تمہیں یقیناً سزا دیتے. حلالہ کرنا جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی نگاہ میں قابل سزا ہے. اور پہلے سن چکے سزا کیا ہے کہ حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا دونوں کو سنسار کیا جائے. چھٹی بات، امام عبد الرزاق نے عبداللہ بن شریق العامری سے روایت کیا، ابن عمر جناب عمر کے صاحبزادے رضی اللہ عنہما، ان سے سوال کیا گیا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو جو اس کے چچا کی صاحبزادی تھی اس کو طلاق دی، اب دوبارہ اس میں رغبت ہے اور وہ اپنے کیے پر پشیمان ہے، اب وہ چاہتا ہے کہ ایک آدمی اس خاتون سے نکاح کرے تاکہ وہ نکاح کے بعد طلاق دے اور پہلے خاوند کے لیے وہ بیوی جائز ہو جائے. سماعت فرمائیے، جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے صاحبزادے عبداللہ رضی اللہ عنہ، ان کا فتویٰ کیا ہے؟ فرمایا کلاہما زان، دونوں کے دونوں بدکار ہیں، دونوں ہی بدکار. وَإِن مَكَسَ كَذَا وَكَذَا، وہ مرد اور عورت ایسے نکاح کے بعد اتنی اتنی دیر، اور ایک روایت میں ہے اگر وہ اس نکاح کے بعد 20 سال یا اس کے قریب بھی بحثیت خاوند اور بیوی کے رہے وہ دونوں کے دونوں بدکاری کر رہے ہیں، ازدواجی تعلقات نہیں کر رہے بلکہ بدکاری کر رہے ہیں. تو تین کو تین بنا کے بات کو کہاں تک پہنچایا؟ حلالہ تک. اور حلالہ کیا ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت والا کام، اللہ کی لعنت والا کام. جناب فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی نظر میں سنسار کیے جانے والا کام، جناب ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان کے بیان کے مطابق عہد نبوی میں بدکاری کا نام پانے والا کام. اور ابن عمر کی رائے میں اس نکاح کی صورت میں میاں اور بیوی
20 سال تک بھی اکٹھے رہیں دونوں کے دونوں بدکار ہیں. ساتویں بات, امام عبد الرزاق حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل کرتے ہیں کہ ان سے کہا گیا کہ آپ اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہیں جو اس کے لیے حلال کرتا ہے. فرمایا, من یخادع اللہ یخدعہ, جو اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کرے اللہ اس کے دھوکے کی اس کو سزا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کی خرابی سے بچائے, اور اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے گھروں کو طلاق سے بچائے, اور اگر طلاق کا موقع آ جائے تو سنت کے مطابق سارا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلام عليه. آج کی خطبہ جمعہ میں بھی اللہ مالک کی توفیق سے طلاق کے مسائل ہی کے حوالے سے کچھ عاجزانہ گفتگو عرض کرنے کی کوشش کی گئی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہر مسلمان گھرانے کو اس مصیبت سے محفوظ رکھے, اور اگر یہ مصیبت آ جائے تو سنت کی پابندی کرتے ہوئے اپنے دین کو اپنی دنیا کو محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تمام مسلمان بیماروں کو شفا عطا فرمائے. مولا کریم ہماری بیماریوں کو دور فرمائے. ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے. جو فوت شدگان ہیں ان کی مغفرت فرمائے, اور ان کے درجات کو اپنی رحمت سے بلند و بالا فرمائے. مولا کریم تمام فوت ہو جانے والے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم شدد شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم انزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے. اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.